نستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال عليه الصلاة والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلمه الحمد صلاة تعريف التوصيف اللہ رب العالمين احكم الحاكمين بذات کے لیے ہے جو ہم سب کا خالق و مالک ہے جس کی ذات بابرکت پاکیزہ ناموں سے موسوم پاکیزہ صفات سے متصف ہے درود و سلام نازل ہوں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی مقدس سماعت پر خصوصاً نبی آخر الزمان رحمۃ للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید یہ مبارک مہینہ اور مبارک ایام اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کے سامنے قائم ہونے کے گریہ وزاری کے اور تلاوت کلام اللہ کے مبارک شہر جس میں اللہ تعالیٰ نے مقدس کتاب کو نازل فرمایا جو پوری انسانیت کے لیے درست و ہدایت کی کتاب ہے اور امت محمدیہ کے لیے بالخصوص دنیاوی اور اخروی دونوں زندگیوں کی کامیابی اور کامرانی جس میں منحصر ہے. آیت جو میں نے پڑھی ہے سورہ آل عمران کی, اس آیت کے اندر اللہ رب العالمین احکم الحاکمین نے ارشاد فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین لوگ ہو, بہترین گروہ ہو, بہترین جماعت ہو جن کو لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا. تمہاری کچھ ذمہ داریاں ہیں, تأمرون بالمعروف, پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ تم بھلائیوں کا حکم دو, وتنہون عن المنکر, اور دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ تم برائیوں سے روکو, وتؤمنون باللہ, اور دوسری تمہاری تیسری تمہاری صفت یہ ہے کہ تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو. پہلی ذمہ داری بھلائیوں کا حکم دینا. بھلائیں وہ بھلائی جو دنیا اور آخرت دونوں میں سب سے جانے بھلائی ہے, وہ ہے انسانیت کو شرک و کفر سے نکال کر صراط مستقیم کی طرف لانا, لوگوں کو شرک سے بچا کر توحید سے آشنا کرنا, لوگوں کو کفر سے بچا کر اللہ کی وحدانیت سے روشناس کروانا, یہ سب سے بڑی بھلائی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا الدین النصیحہ, دین نصیحت کا نام ہے, خیرخائی کا نام ہے, اور وہ خیرخائی وہ نصیحت للہ و رسول ہی اللہ کے لیے ہو, رسول کے احکام کی نشر و اشاعت میں ہو, رسول کے لیے ہو, اور عوام الناس کی خیرخائی کے لیے ہو. قرآن کریم کی آیت جو میں نے پڑھی خیرکم من تعلم القرآن وعلم حدیث, اس آیت سے ملتی جلتی ہے کہ تم بہترین گروہ ہو, بہترین جماعت ہو, لیکن تمہارا مشن کیا ہے, بھلائیاں, اچھائیاں اور نیکیوں کو پھیلانا. اور وہ کیسے پھیلیں گی کہ تم قرآن کو خود پڑھو اور دوسروں کو پڑھاؤ, قرآن کی تعلیمات کو خود حاصل کرو اور دوسروں تک وہ تعلیمات پہنچاؤ. کیونکہ قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے جو انسانیت کے لیے ہدایت کا سب سے بڑا سرچشمہ ہے, اور یہ وہ کتاب کہ اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو جب نازل فرمایا تو اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ قوم اور وہ علاقہ اور وہ جگہ اور وہ لوگ جن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اس کتاب کا وحی کا اعلان فرمایا, ان کے اندر ہر برائی تھی, اور سب سے بڑھ کر شرک جو اللہ تعالیٰ نے اپنی تعمیر اپنی عبادت کے لیے جس گھر کی تعمیر کروائی بیت اللہ, وہ 360 بتوں سے بھرا ہوا اور اس قوم کی روٹی کے اندر شرک پڑی ہوئی. اس کے ساتھ ساتھ دیگر برائیاں بھی تھیں, لیکن سب سے بڑی برائی ان کے اندر جو تھی وہ شرک تھی. اللہ رب العالمین احکم الحاکمین نے قرآن کو نازل کیا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
13 سال تک مکی دور میں ہجرت سے قبل قرآن کریم کی تعلیمات کو عام کیا اور شرک کی مذمت، توحید کی نشر و اشاعت، نفاق کی مذمت، توحید کی نشر و اشاعت، عقیدے کا سدھار اور عقیدے کی جو ہے بہتری کے لیے کام کیا۔ صحابہ اکرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن کریم کو اخذ کیا اور اس کے بعد اس قرآن کی نشر و اشاعت شروع ہوئی۔ وہی ذمہ داری اور وہی مشن اور وہی باتیں ہم تک پہنچی صحابہ کے بعد تابعین تبع تابعین، محدثین، مفسرین اور علماء ربانیین جنہوں نے کتاب و سنت کی تعلیمات کی نشر و اشاعت کی، اور وہ دین ہم تک پہنچا۔ العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء کی ذمہ داری کہ وہ دین کو عوام الناس تک پہنچائیں، اور عوام الناس کی ذمہ داری کہ وہ اس کو قبول کریں کہ یہ دین اور یہ توحید، سب سے بڑی نعمت جو اللہ تعالیٰ کی ہے وہ توحید ہے۔ اگر عقیدہ صاف ہے، عقیدہ صاف و شفاف ہے، عقیدے کے اندر کہیں سے کوئی خلل نہیں، کوئی بیماری نہیں، کوئی شرک کا شائبہ نہیں پایا جاتا، تو سب سے بڑی خوش قسمتی جو ہے وہ الحمدللہ یہ ہے کہ عقیدے کا سدھار، اس کے بعد اعمال کا دار و مدار ہے۔ اگر عقیدے کا سدھار نہیں تو اعمال جو ہے کسی کام کے نہیں۔ تو اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کو اور خصوصاً جو ہے اس امت کے افراد کو مخاطب کر کے خیریت کے ساتھ، افضلیت کے ساتھ جس کو ملقب کیا۔ آپ دوسری قوموں کے واقعات پڑھیں گے، بنی اسرائیل اور اسلام سے پہلے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے جتنی قومیں آئیں، کسی قوم کے بارے میں یہ جملہ نہیں کہا گیا جو امت محمدیہ کے بارے میں کہا گیا کہ کنتم خیر امہ، تم بہترین لوگ ہو، اخرجت للناس، لیکن تمہاری کچھ ذمہ داریاں، تمہیں پیدا کیا گیا لوگوں کے لیے، تمہیں اپنے لیے نہیں پیدا کیا گیا۔ دیکھیں، ایک انسان اپنی زندگی گزارتا ہے، اس کا رزاق اللہ ہے، اس کا خالق اللہ ہے، وہ اپنی زندگی کسی نہ کسی طریقے سے گزار لیتا ہے، لیکن بہتر وہ ہے جو دوسرے کے لیے بہتر ہو، اور مسلمان اور مومن وہ ہے جو دوسرے کی دینی فکر کے اندر جس کی زندگی گزرے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، تم بہترین لوگ ہو، اخرجت للناس، تمہیں امت محمدیہ کے لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ تأمرون بالمعروف، تم بھلائیوں کا حکم دیتے ہو، اور بھلائیوں کے اندر سب سے پہلی بھلائی عقیدے کی پہچان، وحدانیت، اللہ کی وحدانیت کی پہچان لوگوں کو کروانا، توحید سے روشناس کروانا، یہ بھلائی، اور اس کے بعد عبادات کا پورا لمبا سلسلہ۔ عقیدہ درست ہوگا، عبادات قابل قبول ہیں، عقیدہ درست نہیں ہوگا تو عبادت کسی کام کی نہیں، اس لیے کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ تعالیٰ ہر گناہ کو معاف کر سکتے ہیں، غفور رحیم ہے، لیکن شرک کو وہ کبھی معاف نہیں کریں گے۔ دوسرے ایک مقام پر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ سے کوئی ایسی بات ہو گزرتی تو آپ کے سارے اعمال ختم کر دیے جاتے ہیں۔ یعنی عقیدے کی اتنی جو ہے، عقیدے کی طرف اتنی ٹھوس اور اتنی مضبوط تعلیمات دی گئیں، اور اس طریقے سے عقیدے کی تطہیر کی گئی کہ لگاتار قرآن کریم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال تک صرف عقیدے سے بحث کی۔ امت محمدیہ، اس کی ایک ذمہ داری ہے، اور وہ سب سے بڑی ذمہ داری کیا کہ بلائیوں کو پھیلانا، تنہون عن المنکر، برائیوں سے روکنا۔ ہمارے اندر ایک گروہ اٹھا اور اسلام کی طرف اس نے اپنی نسبت کر کے، امت کی طرف نسبت کر کے، انہوں نے جو ہے تبلیغ کا بیڑا اٹھایا، کام شروع کیا، لیکن ان کے اندر امر بالمعروف کی کسی حد تک بات تھی، لیکن نہیں عن المنکر کو انہوں نے فراموش کر دیا، یہ نہیں۔ مطلوب جہاں امر بالمعروف، نیکی کا حکم دینا ہے، وہیں برائی سے روکنا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیہ، تم میں سے ہر شخص ذمہ دار ہے، اور ہر شخص کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری کو نبھائے۔ اور چاہیے کہ من رآ منکم منکرًا، تم میں سے جو منکر دیکھے، غلطی کو دیکھے، فلیغیر بیدہ، اس کو چاہیے کہ وہ اپنے ہاتھ سے اس گناہ کو، اس غلطی کو مٹائے۔ فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِ، اب اگر ہاتھ سے مٹانے کی طاقت نہیں تو برائی کو زبان سے کہہ کر، اس برائی سے لوگوں کو باز رکھے اور اس برائی کو مٹائے۔ فَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِ وَإِن لَمْ تَسْتَطِعْ فَبِقَلْبِ وَذَلِكَ ضَعْفُ الْإِيمَانِ، اور اگر ہاتھ سے بھی مٹانے کی طاقت نہیں تو دل سے اس برائی کو برائی سمجھ کر اس سے کنارہ کشی اختیار کی جائے، اس سے دوری اختیار کی جائے، اور اس طریقے سے برائیاں معاشرے کے اندر سے ختم کی جائیں۔ تو پہلا کام تمہاری ذمہ داری یہ ہے کہ تم بلائیوں کا حکم دو اور برائیوں سے روکتے ہو اور برائیوں سے روکو۔ او انفسکم اہلیکم نارا، اللہ تعالیٰ نے سورۃ حریم میں ارشاد فرمایا،
کہ تمہیں او انفسکم سب سے پہلے اپنے آپ کو بچانا چاہیے و اہلیکم اپنے اہل و عیال کو بچانا چاہیے جہنم کے ایندھن سے جہنم کی آگ سے. اب ایک شخص گھر کا بڑا ہے اس کے متحد اس کی اولاد ہے وہ خاندان کا بڑا ہے اس کے متحد اس کا خاندان ہے وہ قبیلے کا بڑا ہے اس کے تحت اس کا قبیلہ ہے وہ ماحول اور معاشرے کا بڑا ہے اس کے تحت اس کا ماحول ہے اس کا معاشرہ ہے اس کا محلہ ہے. اسی طرح جس طریقے سے انسان کی ذمہ داری ہے جس جس طریقے سے اللہ نے اس کو منصب دیا ہے اس کی رعایا میں وہ سارے کے سارے لوگ شمار کیے جاتے ہیں. اس کی رعایا میں شمار ہونے کی وجہ سے کلو کو رائن وہ رائی ہے وہ کرنے والا ہے وہ ان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے ایک ذمہ دار بنا کر اس کو بھیجا ہے. اب اس سے چاہیے کہ اپنے متحد لوگوں کو سمجھائے وہ صحیح راستے کی رہنمائی کرے اور بلائیوں کو پھیلائے برائیوں سے روکے. وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وہ تیسری صفت اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی کہ تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو. ایمان ایک لمبی تفصیل ہے لیکن مختصراً اللہ پر ایمان اس کے اسماء حسنا پاکیزہ ناموں پر ایمان اس کی صفات پر ایمان اور اس کے بعد اس کے افعال پر ایمان اس کے بعد جو ہے دوسری چیزیں کہ اللہ احکام الحاکمین نے جو کتابیں نازل فرمائی ہیں ان ساری کی ساری کتابوں پر ایمان نبیوں پر ایمان رسولوں پر ایمان فرشتوں پر ایمان جنت پر ایمان جہنم پر ایمان قبر کے مناسب پر ایمان اور اچھی اور بری تقدیر پر ایمان اخروی زندگی پر ایمان غیبی جتنے امور ہیں ان سب پر ایمان یہ ایمانیات کا باب ہے. تو منون باللہ پہلے ایمان کے اندر مکمل اس کے بعد جو تمہاری یہ ذمہ داری ہے کہ تم اس ایمان کے اوپر جب مکمل ہو گئے ہو تو تم بلائیوں کو پھیلاؤ اور برائیوں سے لوگوں کو روکو. میرے بھائیوں یہ مختصر سی گفتگو جس کے اندر مقصد صرف یہ تھا کہ کولکتہ شہری جمعیت اہل حدیث کے ذمہ داروں نے اور آپ لوگ سب جو اراکین ہیں میں سب کو ذمہ دار سمجھتا ہوں اس نائیے سے کہ ہر شخص کی ذمہ داری ہے. بلے وہ عنی ولوایا ہمارے محترم دلال آفتاب بھائی ہیں یا جمال بھائی یا اس جو ہے جمعیت کے ذمہ داروں میں سے جو ہے اہم ذمہ دار دبیر بھائی ہیں پرویز بھائی ہیں دوسرے جتنے بھی ارکان ہیں اراکین ہیں سب کا نام میں کیا لوں. انہیں کی نہیں ہم میں سے ہر شخص کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس پلیٹ فارم سے قرآن و سنت کی نشر و اشاعت کریں لیکن اس کو اپنی زندگی کے اندر پہلے نافذ کریں. دیکھنے والا ہمارا عمل دیکھے گا کیا اگر ہم بھلائیوں کو پھیلاتے ہیں تو ہماری زندگی کے اندر بھی بھلائی ہے یا نہیں. ہم برائیوں سے روکتے ہیں تو ہم کسی برائی کا شکار تو نہیں ہو رہے. ہماری وضع پتہ کیسی ہے ہمارا لباس کیسا ہے ہمارے اخلاق کیسے ہیں. جماعت اہل حدیث کے لوگوں کو بدنام کیا جاتا ہے کہ ان کے اندر اخلاق نہیں. ہم کوشش کریں کہ اگر معمولی سی چیز ہم سے کوئی ایسی سرزد ہوتی ہے اخلاقی طور پہ کہ جس کی وجہ سے وہ دعوت رد ہو تو ہمیں اس کی اصلاح کر لینی چاہیے. اللہ رب العالمین احکم الحاکمین نے ارشاد فرمایا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ کہ تم دعوتی مشن کے اندر اللہ کی طرف جب دعوت دو تو حکمت کے ساتھ دو والموعظۃ الحسنۃ اور اچھی گفتگو اچھی نصیحت کے ساتھ جو ہے تم دعوت دو. ہمارے اخلاق ہمارا کردار ہمارے معاملات یہ سارے کے سارے کتاب اور سنت کے مطابق ہونی چاہیے. یہی مشن ہے جمعیت اہل حدیث کا اور یہی مشن ہے کولکتہ شہری جمعیت اہل حدیث کا. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جزائے خیر دے. ہمیں ہر شخص کو ذمہ داری سمجھنی چاہیے. بلغوا عنی ولوایا اگر ایک بھی پیغام ایک بھی آیت ایک بھی حدیث ایک بھی بات ہم میں سے کسی شخص کے پاس ہے وہ دوسرے تک تڑپ سے پہنچانی چاہیے. آج تذکیر کا وقت ذکر فعین ذکر طرف مومنین ہمیں مسلمانوں میں اصلاحی کام کرنے میں ٹائم لگ رہا ہے جبکہ ہونا کیا چاہیے تھا کہ مسلمان کو اللہ تعالیٰ نے دوسروں کے لیے پیدا کیا تھا کہ یہ دوسروں کی نصیحت کے لیے دوسروں کی خیر خواہی کے لیے بھیجے جا رہے ہیں. ہم ان کو یہ پیغام دیتے جو اللہ کو نہیں پہچانتے لیکن اس کے باوجود آج ہمارے معاشرے کے اندر اتنی غلطیاں ہیں کہ اس کی اصلاح کے اوپر پورا کا پورا ٹائم لگ رہا ہے اور پوری کی پوری جو ہے سرمایہ اس پر خرچ ہوتی ہے. پھر بھی کوشش کریں کہ ہم اصلاح کر کے الحمدللہ میں جانتا ہوں کہ 5-7 سال پہلے کیا پوزیشن تھی آپ لوگوں نے قربانی کی ذمہ داروں نے قربانی کی کہ آج مختلف زبانوں میں اس پلیٹ فارم کولکتہ شہری جمعیت اہل حدیث کے پلیٹ فارم سے قرآن کریم کے نسخے مفت میں تقسیم کیے جاتے ہیں حدیث کے نسخے یا دوسرے جو ہے جتنے میں اسلامی لٹریچر ہے عقیدے کی کتابیں اور مسائل کی کتابیں صحیح کتاب و سنت سے روشناس ہونے کے لیے لوگوں کو دعوت دی جاتی ہے. یہی ہم سب کا مشن ہے اور اسی کے تحت ہم جو ہے اس وقت افطار کے وقت جمع ہوئے ہیں کہ اللہ سے دعا کریں کہ رب العالمین ہمیں قرآن و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے کی توفیق عطا فرما اور اس کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما. یہ جو
چند ٹوٹے پھوٹے لفظ کہے گئے رب العالمین قرآن و سنت کی روشنی میں جو کہے گئے یہ تیری طرف سے رسول کی طرف سے حدیث کی روشنی میں تھے، اور جو کوئی چیز سبقت لسانی کی وجہ سے نکل گئی وہ میری طرف سے تھی، رب العالمین اس پہ میرا معافی نہیں فرمانا، رب العالمین مجھے معاف فرمانا، اور کوشش کریں کہ ہم میں سے ہر شخص داعی کی حیثیت رکھتا ہے، ہم میں سے ہر شخص داعی کی حیثیت رکھتا ہے، کیا مطلب کہ اللہ کے پیغام کی طرف دعوت دینے والا، تو ہم اپنی زندگی کی اصلاح پہلے کریں اور اس کے بعد جو لوگوں کو کتاب و سنت کی دعوت دیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ وسلم علی عبدک ورسولک محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔